ظالموں کو ایسا اس کو ان کو ایسی سزا دے کہ آئندہ وہ ہماری طرف آنکھ نہ اٹھا کر دے اے اللہ ہم تیری رحمت کے امیدوار ہیں امین اے اللہ تیرے کرم کے امیدوار ہیں امین اسلام خدا کا رسول اور سیاکار ہیں امین امین ہمارے پاس ایسے پل نہیں جب بات پیش کر سکیں مزاج ہیں اے اللہ ان کی غلطیوں کو معاف فرما کر اے اللہ ان کافروں کے سامنے عزت دے اے اللہ ان کافروں کو ذلیل و رسوا کر اے اللہ ان ظالموں کو ذلیل و رسوا کر ان کے ہر قسم سے ان کو تیرے رسول کی سنتوں پر عمل کریں اے اللہ تو ہمیں بخش دے اے اللہ تو ہی ہمارا پالنے والا خالق اور پیدا کرنے والا ہے اے اللہ تو ہی بخشنے والا ہے تو ہی معاف کرم سے تیرے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم خیر تو فعل میں قبول فرما آمین اے اللہ اس تنا کو فرما آمین ان دونوں بھائیوں کو اور مسلم کو مجلس کے حاضر مسلمین کو کاری بھی کر سکتا ہے قبول کر سکتا ہے آمین تیرے حبیب پر سے نشان کرنے والے تیرے تیرا کلمہ پڑھنے والوں کو اے اللہ غالب کو اور نصرت و مدد فرما ان کو سکون بنا دے آمین واتب علينا انك انت التواب الرحيم سبحان ربك رب عليك يا حبيب سلام عليك سلامات الله يا رسول سلام شريف لانا وقت نگا اٹھا فضل و کرم سے معاف فرما دے اللہ ہمارے صغیرہ گناہوں کو معاف فرما دے اللہ ہمارے کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے اللہ ہمارے جانے انجانے کے گناہوں کو معاف فرما دے حفاظت فرما دے مولا عزت کی حفاظت فرما دے مولا آبرو کی حفاظت فرما دے مولا مسجدوں کی حفاظت فرما دے مولا درگاہوں کی حلال عطا فرما دے مولا جو حلال روٹی روزی کما رہے ہیں ان کی روٹی روزی میں خوب برکت عطا فرما دینا مولا جب تک کہ کعبۃ اللہ شریف کی زیارت ہو جائے مولا مدینہ منورہ کی زیارت نہ ہو جائے مولا تعالی ہمارے ہندوستان میں امن عطا فرما دے مولا ہم نے محفوظ فرما دے مولا تمام دعاؤں کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقہ میں قبول فرما ان اللہ ملائکہ جو گرفتاری ہوئی ہے وہ ایک سازش کا نتیجہ ہے اور اس گرفتاری سے سارے آندھرا پردیش کے مسلمان اور سارے ہندوستان کے مسلمان بھی جو ہے فکر مند ہیں اور اس بات کو جان چکے ہیں کہ یہ ایک بڑی سازش کے تحت اکبر الدین اویسی صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے اور جھوٹے مقدمات ان پر دائر کیے گئے ہیں نقیب ملت الحاج بھائی شرف الدین اویسی صاحب نے مسلمانوں سے دعاؤں کی اپیل کی اور انہی کی اپیل کے اوپر آج حلقہ اسمبلی ملک پیٹ کے ابتدائی مجالس اتحاد المسلمین کی جانب سے ملک پیٹ فنکشن ہال میں آیت کریمہ کی محفل کا اہتمام کیا گیا اور اس موقع پر جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی عاجلانہ رہائی کے لیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی گئی اور تمام مسلمان امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول کرے گا اور جناب اکبر الدین اویسی صاحب کی عاجلانہ رہائی عمل میں آئے گی شکریہ